جمعہ کے دن کے اہم کام، مسواک کرنا، غسل کرنا، صاف کپڑے پہننا، خوشبو لگانا، جمعہ کے لیے امام سے پہلے مسجد جانا، جمعہ کے لیے پیدل چل کر آنا، تحیت المسجد ادا کرنا یعنی دو نفل ادا کر کے بیٹھ جانا، امام کے قریب بیٹھنا، خطبہ غور سے اور خاموشی سے سننا، دوران خطبہ کوئی فضول اور لغو کام نہ کرنا، درود شریف پڑھنا، سورۃ الکہف پڑھنا،